अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रमज़ान मुबारक खुसूसी अफ्तार नशरियात नेमत रमज़ान में आपका मेज़बान एक बार फिर हाजिर खिदमत है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और आज मज़े की अफ्तारियाँ अपने घरों में हमारी ख़वातीन बना रही होंगी। हमारे भाई हज़रात जो कि कराची में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ अमल रहते हैं, ख़ास तौर पे दस्तरख़ानों पे, कई लोग रोड्स पे लगा रहे होते हैं, कई लोग आजकल अफ्तारी सजाने का अपने घरों में दोस्त यारों के साथ गैदरिंग्स में बड़ा एहतमाम करने का एक रिवाज चला आया है, तो वो भी कर रहे होंगे। कई लोग रेस्टोरेंट्स में अपनी अफ्तारियों को जो है तनावुल करा रहे हों। कई लोग हमें जिस तरह से देख रहे होते हैं अफ्तार ट्रांसमिशन में बड़ी गौर से और बड़े तवज्जो से, तो वो लोग यकीनी तौर पे आज भी देख रहे होंगे। और आज हमारे साथ हमारी को होस्ट भी आज फिर हैं और आइए फिर से इनको एक दफ़ा वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रिदा। वालेकुम सलाम, कैसे हैं ज़ैद? मैं ठीक हूँ, आप बताएं खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। एक दफ़ा आपको और मुबारकबाद, रमज़ान मुबारक की 10वीं अफ्तारी आज हम मुकम्मल करने जा रहे हैं। क्या बात है जी, पता ही इंशाल्लाह 10 रोज़े पता ही नहीं लगा बिल्कुल। हमारे देखने वाले नाजरीन और सामाईन को भी बहुत बहुत आज का इफ्तार मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह 10 रोज़े पूरे कर लिए उम्मत मुस्लिमा ने। अल्हम्दुलिल्लाह। और नाज़रीन इसी तरह से आप अपनी मोहब्बत के साथ हमारे साथ जुड़े रहेंगे, अपने लाइक कमेंट्स और फीडबैक के थ्रू आप हमें बताएंगे कि किस तरह से आपको हमारी काविशें पसंद आती हैं। और जितना आप शेयर करते रहेंगे उतने आपके सरप्राइज़ जो हैं वो बढ़ते रहेंगे, जो कि आपके एंड ऑफ द रमज़ान ज़ेड डिजिटल की जानिब से आपके घर पे डिलीवर कराए जाएंगे। तो आइए मैं अपने मेहमानों का तारुफ भी कराता हूँ, क्योंकि वक्त अफ्तार का टाइम भी बढ़ता जाएगा और बहुत जल्द वक्त अफ्तार का टाइम करीब आ जाएगा। तो लेकिन मैं उससे ज़्यादा करीब आपको अपने मेहमानों के करना चाहता हूँ, क्योंकि बड़ी इंटरेस्टिंग और बड़ी इंफॉर्मेटिव पर्सनैलिटीज़ हैं। अगर शख्सियत का मैं तारुफ कराता चलूँ, मुफ्तियान कराम उलमाए दीन हमारे साथ मौजूद हैं और बड़ी अच्छी खूबसूरत रहनुमाई फरमाते हैं और अपने फ़ज़ाइल व बरक़ात से बहुत ज़्यादा फजीलत भरी बातों से आपके सामने आपकी बातों की रहनुमाई फरमाते हैं। अगर पहला तारुफ कराता चलूँ, मुफ्ती हैं माशाल्लाह, स्कॉलर हैं हमारे साथ। अगर पूरा नाम मैं उनका बताता चलूँ, मुफ्ती मोहम्मद नौमान खान साहब हमारे साथ आज हमारे अफ्तार नशरियात की जीनत बने। आइए वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत वेलकम करते हैं आपको नेमत रमज़ान की। आप नशरियात में टाइम निकाल कर तशरीफ़ लाए हैं। जी, ये मेरी भी खुश नसीबी कि पहली दफ़ा आपसे मुलाकात हुई और ये इतनी अच्छी आपकी ट्रांसमिशन मैंने पहले भी देखी आपके प्रोग्राम्स, तो ये मेरे लिए भी एक खुश नसीबी की बात कि इस टीम का मैं हिस्सा हूँ। मुफ्ती साहब से बहुत सारे सवालात करने हैं, क्योंकि इतनी अच्छे आलिम दीन हैं, तो क्यों ना हम इल्म फ़जीलत की बातें इनसे करें और आपकी भी रहनुमाई हासिल हो, जो कि आपके सवालात हमारे पास आ रहे होते हैं लाइव कमेंट्स के थ्रू। और आप मज़ीद आप सवालात अपने लिख कर पूछ भी सकते हैं, उसका जवाबात हमारे मुफ्ती साहब आज देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। और दूसरे मेहमान का अगर हम तारुफ़ कराते चलें, तो मैं चाहता हूँ दूसरे मेहमान का तारुफ़ बाज़बानी रिदा की हो जाए। क्या बात है जी। दूसरे जो हमारे मेहमान हैं वो एक समाजी रहनुमा आप उन्हें कह लें, सोशल एक्टिविस्ट कह लें, और जिसकी सबसे ज़्यादा इस वक्त इस मुल्क को ज़रूरत है, वो ये काम कर रहे हैं। इनकी काविशें, इनकी एफर्ट्स हम देखते रहते हैं। आज उनसे आपको रूबरू करवाएंगे। हमारे आपके सबके बहुत ही प्यारे चेयरमैन हैं ट्री फ्रेंड ऑफ पाकिस्तान, यानी कि शजर दोस्त के चेयरमैन हैं। इनका नाम है जी अली मोहम्मद सिद्दीकी साहब। आइए वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं अली भाई? बहुत बहुत मुबारकबाद। आज माशाल्लाह हमारा पहला अशरा मुकम्मल होने जा रहा है और 10 रोज़ हमने मुकम्मल कर लिए, 10 रोज़े। हाँ जी। तो सबसे पहले तो मैं ये शुक्रिया अदा करूँगा कि इस वक्त ज़ेड डिजिटल जो एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बेहतरीन नशात लेकर ये हाजिर हुआ है ऑडियंस के लिए, नाज़रीन के लिए, अपने व्यूवर्स के लिए। और नाम क्या रखा है, जो चॉइस किया है वो है नेमत रमज़ान। तो अल्लाह की नेमत ही हमारे लिए जो नेमत रमज़ान। क्या खूबसूरत बात कही। अली भाई से बहुत सारे सवालात करने हैं, जो इनकी मुहिम काम कर रही है, जो ये सोशल वर्क कर रहे हैं, तो इनसे भी गुफ्तगू सिलसिला जारी रखेंगे। हमारे साथ तीसरे मेहमान मौजूद हैं जो हमारे साथ रोज़ाना हमारी रमज़ान नशरियात का हिस्सा होते हैं। जनाब मोहम्मद नौमान आदिल कादरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आइए वेलकम करते हैं नौमान भाई को। नौमान भाई अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपके? ठीक, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज काफ़ी आप थके लगे रहे, ट्रैफिक में फंस गए थे। फंस गए थे। ओ कराची, ये तो आम सी बात है, अब तो आपको आदत हो जाएगी। अब तो बढ़ता जाएगा, अभी शॉपिंग शुरू होगी लोगों की आने जाने। हाँ जी, चलें नौमान भाई से कलाम भी सुनेंगे। उससे पहले मैं चाहूँगा, क्योंकि ज़ेड डिजिटल नेटवर्क के पेजेस से आप लोग समात कर रहे हो और आपने जुड़े रहना है, जिस तरह से आप लोग मोहब्बत का ख्यालात का इजहार कर रहे हैं, और देखते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आज की नशरियात में मुख्तसर वक्त में आपके सामने पेश करने वाले हैं। मुफ्ती साहब से मैं गुजारिश करूँगा आपके सवालात और उनके जवाबात हम मुफ्ती साहब से जानें। मुफ्ती नौमान खान साहब, मुफ्ती मोहम्मद नौमान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो सबसे पहला मैं मुफ्ती साहब सवाल करना ये चाहूँगा आपसे
رمضان مبارک میں جو اللہ تعالیٰ کی فضیلت بیان ہوتی ہے، قرآن پاک کی روشنی میں رہتے ہوئے کچھ فضائل برکات بتائیں جس میں ہماری امت مسلمہ مزید گامزن ہو سکے اور اس کو باقاعدہ طور پہ اپنی زندگی کا اور زیادہ پارٹ بنا سکیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یہ رب تعالیٰ کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں زندگی میں ایک دفعہ پھر رمضان کی نعمتیں سے مالا مال کیا الحمدللہ، اور اس کی ہمارے پاس بے شمار سعاتیں رحمتیں برکتیں ہمارے درمیان. گو کہ 10 روزے ہم سے رخصت ہونے کو ہیں اور ہارڈلی 20 روزے ہمارے درمیان. تو ہم اللہ سے دعا یہی کرتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ رحمت اور برکتوں کا سایہ ساری زندگی قائم و دائم رہے انشاءاللہ. اور جہاں تک رہا سوال کلام پاک کا، تو قرآن اور رمضان دونوں کو لازم الملزوم ہی سمجھ لیجیے کہ جب تک قرآن کا ذکر ہے رمضان کا ذکر رہے گا، رمضان جب ذکر ہوگا قرآن کا ذکر رہے گا، کیونکہ رمضان المبارک ہے ہی قرآن کا مہینہ. کیا بات ہے. اور کتنی پیاری بات پروردگار نے اپنی پیاری کتاب کے اندر قرآن کے انٹروڈکشن سے متعلق کہی. سورہ بقرہ 2 سپارہ آیت نمبر 185 کے اندر شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ رمضان کا وہ مقدس مہینہ جس کے اندر ہم نے کلام پاک کو نازل کیا. اب سوال یہ ہے کہ پروردگار اس کتاب کو دینے کی ضرورت کیا تھی؟ تو آگے پروردگار نے خود ہی بتا دیا، ھدی للناس، تاکہ لوگ اس سے ہدایت حاصل کریں. کیا مطلب ہدایت؟ ہدایت سے مراد یہ ہے کہ آپ کی زندگی کے سارے اسپیکٹ کو جو چیز کور کر سکے وہ ہدایت ہے، اور وہ ہدایت آپ کی کلام پاک کی شکل میں پروردگار نے اپنے پیارے نبی خاتم النبیین والمرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر نازل کی. ہم ان کی امتی، یہ ہماری خوش نصیبی. اور قرآن پاک سے تعلق مسلمان کا تو بالکل ایسا ہے کہ جیسے آپ یہ سمجھ لیں کہ اس کے بغیر تو ہماری زندگی ہے ہی نہیں، کہ قرآن پاک ہی تو وہ تعلیمات ہمیں میسر کر رہا ہے، وہ ہمیں فراہم کر رہا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو ڈیزائن کرتے جا رہے ہیں. اور اچھے سے اچھا ڈیزائن کرنا ہے تو کلام پاک کو مزید سے مزید سمجھنا پڑے گا اور ڈیپتھ کے اندر جا کے سیکھنا پڑے گا. اور اس کے کچھ اسٹیپس ہیں. جو پہلا اسٹیپ ہے وہ ہے اس کا ادب، اور دوسرا اسٹیپ ہے اس کو پڑھنا سیکھنا کہ کس طریقے سے تلاوت کی جائے. تیسرا اسٹیپ ہے کہ اس کو سمجھنا. پھر چوتھا اسٹیپ ہے اس کو لائف میں امپلیمنٹ کرنا. یہی اصل چیز ہے کہ ہر مسلمان اپنی لائف کے اندر پریکٹیکلی اس کی تعلیمات کو امپلیمنٹ کرے تاکہ وہ ایک صحیح مسلمان ہو کر دنیا کے سامنے نظر آئے. آپ کے سوال میں ایک سوال میرے سامنے آیا ہے، جو قرآن پاک تو ہر کوئی پڑھ رہا ہوتا ہے، ایک اس کو تجوید کے ساتھ پڑھنا، تو وہ اس کی بھی اللہ پاک نے ثواب الگ سے رکھا ہے، تجوید کے ساتھ پڑھنا. دیکھیں تجوید کے ساتھ یوں کہہ لیں کہ مخارج کے ساتھ ادا کرنا. اس کو ایک ایگزامپل کے تھرو اگر میں بتاؤں تو ایک شخص کوئی بھی لینگویج کرتا ہے، اگر اس کی پروناؤنسیشن اس لینگویج کی اچھی نہیں ہے تو لگتا ہے اس کو یار وہ لینگویج آتی نہیں ہے. تو قرآن عربک ہے، عربک ایک لینگویج ہے، تو وہ لینگویج کو سیکھنا پڑے گا. اور اس کی پرفیکٹ پروناؤنسیشن کیا ہوگی کہ اس کو مخارج کے ساتھ ہر حرف کی ادائیگی آپ کو آنی چاہیے. کیا بات ہے. اور نماز کے اندر کلام پاک کا پڑھنا فرض ہے، اور اگر کوئی فرض رہ جائے تو نماز ادا نہیں ہوگی. تو اس صورت کے اندر بھی ہر مسلمان کو کلام پاک کو صحیح طریقے سے سیکھنا لازمی ہے تاکہ کم از کم وہ اپنی نماز کی عبادت کو تو بچا سکے. کیا بات ہے. مفتی صاحب ماشاءاللہ پروفیسر بھی ہوں، اور ہم نے بڑا سنا ہے کہ آپ انگلش میں بہت اچھی اسپیچ کرتے ہیں. تو ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو کوئی نماز کے حوالے سے، قرآن کے حوالے سے آپ کی جو اسپیشل اسپیچ ہے وہ آپ کی بازابانی جائے میں چاہتا ہوں. بائی دا بلیسنگ آف اللہ، دس از دا بلیسنگ منتھ آف رمضان اینڈ دا منتھ آف قرآن آلسو. And this Allah Almighty revealed the greatest book, the Holy Quran, in this greatest month for the greatest nation, and revealed on the greatest personality, that is Prophet Muhammad, peace be upon him. And if we want to say that we are the great, so we have to practice the great. We have to show the great. We have to present as a great one, so the other nations, they will call us the Muslims are the great. So for that cause, it is quite special for each and every single one to understand the theme of Holy Quran, the wording of the Holy Quran, the message of the Holy Quran, and try to implement them in their practical life wholeheartedly. That is most important. And with spiritual life also develop yourself. Not only physical one. We have the combination of two things, body and soul. We try to put up every good thing towards our body, our clothes, dress code. Body should be perfect. You should be smart. You should be healthy. So why not we should prepare ourselves spiritually, and we have to make the powerful soul, and we have to grow our soul. So the greatest month of Ramzan, it provides the way how to make your soul pure and perfect, and how you can connect with the Lord with the precious time of the month of Ramzan, with the limited activities in the form of fasting, in the form of offering a prayer, in the form of offering Taraweeh, in the form of performing I'tikaf, in the form of searching the Laylatul Qadr, recitation of the Holy Quran, understanding of the Holy Quran,
and implement the message of the Holy Quran in your Wow. daily life, and Inshallah. also promote the humbleness and simplicity towards others, and generosity towards other needy and poor of the society, so that you can make your society perfect and blessed. माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है, क्या खूबसूरत रहनुमाई फरमाई। नाज़रीन आप लोग देख रहे हैं और आप लोग देखना भी चाहते हैं, क्योंकि इतनी अच्छी जब रहनुमाई, और मैं कह रहा हूँ और ये भी कहेंगे कि जिनको उर्दू समझ में नहीं आती वो आज मुफ्ती साहब की इंग्लिश में स्पीच सुन के लाजमी हिदायत अप्लाई करेंगे। अल्फाज में इतने अच्छे तरीके से होते हैं, प्रैक्टिकल जो इम्प्लीमेंटेशन है वो खोल के रख दी। क्या खूबसूरत अल्फाज में क्या बात है जी, माशाल्लाह। तनाजुम कर रहे हैं, क्या माशाल्लाह अल्फाजों का इंतखाब किया है। अल्लाह ताला आपका साया कायम दायम रखे मुफ्ती साहब हमारे सरों पर और हमारी ज़िंदगियों में। नाज़रीन हमारे साथ एक और बड़े अच्छे दोस्त मौजूद हैं जिनका तारुफ हमने आगाज़ में भी कराया था। सब दोस्त फाउंडेशन पाकिस्तान के चेयरमैन हैं जनाब अली मोहम्मद सिद्दीकी साहब से। आइए जानते हैं कि वो शजरकारी मुहिम में क्या क्या करते हैं और क्या क्या इस टाइम रमज़ान मुबारक में फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। अली भाई एक दफ़ा फिर वेलकम करते हैं भाईजान। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ये बताएं कि रमज़ान मुबारक में क्या क्या फ़राइज़ ख़ास तौर पर रमज़ान में अंजाम दे रहे हैं। आपके बारे में हमने वैसे काफ़ी कुछ सुना है, लेकिन मैं जानना चाहूँगा कि रमज़ान में क्या मुश्किल है। अच्छा, ये बेसिकली ये शजर दोस्त क्या है, इसके हवाले से भी आप बताइए नाज़रीन को। एक एक सवाल करके पूछें, इतने सारे नहीं, मुझसे इंतजार नहीं हुआ, मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा। पहले मैं ज़ैद भाई के सवाल का जवाब दे देता हूँ कि रमज़ान क्या है। मुफ्ती साहब ने बहुत ज़बरदस्त बयान किया और बहुत ही ज़्यादा वसी अंदाज में इसको समझाया, इसकी तशरीह करी, कुरान शरीफ के हवाले से बताया। लेकिन रमज़ान ये है कि जिसको पहले ज़माने में ये कहा जाता था कि इसके पास खाने को नहीं है तो ये मुफलिस है, इसके पास खाने को नहीं है या कुछ नहीं है तो ये गरीब है, उसको कुछ किसी और नज़र से देखते थे। लेकिन रब्बुल आलमीन का इतना करम और आका दो जहां सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में रमज़ान देके हमारे प्यास को, हमारी भूख को इबादत बना दिया। हमारी भूख प्यास को भी इबादत बना दिया। अगर आपके पास कोई भी आप इबादत कर रहे हो, मतलब भूखे प्यासे हो तो भी इबादत कर रहे हो, ये है रोजा और ये है रमज़ान। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आपका दूसरा सवाल था कि शजर दोस्त क्या है। शजर दोस्त हर वो शख्स शजर दोस्त हो सकता है कि जो पौधों से मोहब्बत करता हो, दरख्त से मोहब्बत करता हो, दरख्त लगाता हो। जिस तरह हम एक लाइन हम पढ़ते हैं और अक्सर जहाँ हम लिखी हुई देखते हैं, हदीस मुबारक है कि इंसानियत की खिदमत या खिदमत इंसानियत इबादत खुदा है। तो जब इंसानियत की खिदमत करना अगर ये इबादत का दर्जा रखती है तो हम जब शजर लगाते हैं तो वो इंसानियत की खिदमत करते हैं। बिल्कुल ऐसे। आप सबसे पहले जिस चीज की अगर हमें अहमियत का नहीं पता होगा हम वो काम करेंगे ही नहीं। बिल्कुल ऐसे। हमें कोई ना कोई पैकेज दिया जाता है तो हम बड़े खुश हो जाते हैं कि ये हमें पैकेज मिला है। कुदरत का पैकेज ये देखें और इस चीज की अहमियत को समझें कि दुनिया ही नहीं बनी, दुनिया का वजूद ही नहीं था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जब वजूद दिया गया दुनिया का वजूद नहीं था, और जब उनको जन्नत में लाया गया तो वहां भी एक शजर मौजूद था जो शजर ममनुआ कहलाता है, जो उनसे गलती हुई तो एक शजर मौजूद था। यानी कि कुदरत ने हमें ये सिखा दिया कि जिंदगी के लिए दरख्त की कितनी अहमियत है। और अली भाई हम तो इंसानों की कदर करते हैं, हम तो जानवरों की कदर करते हैं, और आप तो क्योंकि अल्लाह पाक तो अपने दरख्तों की, पौधों की भी कदर करने का कहते हैं, आप तो उस शजरकारी मुहिम में और शजर का आप ख्याल रख रहे हैं, तो क्या ही बात है। माशाअल्लाह जी, आपकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अलीशान है कि जब भी कोई शख्स कोई दरख्त लगाता है तो जब तक वो शजर ग्रीन रहता है, हरा रहता है, और जब तक वो अल्लाह पाक की तस्बीह बयान करता है तो हमारे नामा में, लगाने वाले के नामा अमाल में वो अल्लाह पाक तस्बीह लिखता रहता है। पहला सदका जारिया। दूसरा उसका फायदा ये है कि अगर वो चरिंद परिंद खाए, लोग कहते हैं कि अगर आप दरख्त लगाते हो, बकरी खा गई, आप दरख्त लगाया जल गया, तो अब आप उसके लिए सुनने के हदीस मुबारक का मफहूम है ये कि आपके लगाए हुए से दरख्त से जो भी जानदार खाएगा वो आपके नाम पर, आपके नाम में सदका लिखा जाएगा। इससे बड़ी हमारे को फजीलत और इज्जत क्या हो सकती है। ये तो वो आप उन चीजों का ख्याल भी रख रहे हैं खास तौर पे जिसको लोग इग्नोर करते हैं, फरामोश कर चुके हैं, फरामोश कर चुके हैं लोग। बिल्कुल ऐसे ही। हाँ, ये भी मखलूक है अल्लाह ताला जी, लिविंग थिंग है। हमने एक जगह पढ़ा और दो चीजें मैं कोट करूंगा और दोनों मिसालें हमारे ऑडियंस की समझ में जरूर आएंगी, हमारे व्यूअर्स की समझ में जरूर आएंगी। आसान मतलब अल्फाज में मैं समझाना चाहता हूँ कि सबसे पहले आप ये देखें कि किसी भी डॉक्टर से, किसी भी साइंसदान से मिलें, वो आपको ये बताएगा कि अगर आप 4 दिन तक, 1 हफ्ते तक खाना नहीं खाएं तो आप जिंदा रह सकते हैं। वो आपको ये बताएगा कि आप 4 दिन तक खाना नहीं खाएं आप जिंदा रह सकते हैं। वो कहेगा अगर आप 2 दिन तक पानी ना पिए, 3 दिन तक पानी नहीं पिए तो आप जिंदा रह सकते हैं। लेकिन वो ये कहेगा कि अगर 3 घंटे भी ऑक्सीजन नहीं मिली तो आप मर जाएंगे। तो जिंदगी में खाने और पीने से ज्यादा जरूरत किस चीज की है? ऑक्सीजन की है। और ऑक्सीजन क्या है? अल्लाह तबारक व तआला का वो प्लांटेशन है, ये वो प्लांट है जो हमें ऑक्सीजन मुहैया करता है, जो हमें ऑक्सीजन मुहैया करता है। तो कुदरत ने कहा कि जिंदगी के लिए सांस लेना जरूरी है और सांस के लिए ऑक्सीजन जरूरी है और ऑक्सीजन के लिए शजरकारी जरूरी है। क्या बात है, क्या शजर दोस्त, क्या सोच के ये ज़हन में ख्याल आया कि लोग
خدمت انسانیت بھی کر رہے ہیں لوگ, کئی لوگ جانوروں کے لحاظ سے بھی ان کی بھی خدمت کر رہے ہیں, NGOs چلا رہے ہیں, اور آپ کے ذہن میں اتنا یونیک اور کریٹیو آئیڈیا آیا ہے, تو کیسے یہ ذہن میں خیال آیا کہ اس حوالے سے کام کرنا چاہیے؟ سب کو یہ بات معلوم ہے کہ کراچی میں 2015 میں ایک ہیٹ اسٹروک آیا تھا. اس ہیٹ اسٹروک میں یہ عالم تھا کہ قبریں کم پڑ گئی تھی, قبریں کم پڑ گئی تھی. اچھا, اس ہیٹ اسٹروک میں کس چیز کی ضرورت تھی؟ کس چیز کی ضرورت ہے؟ ہمیں سائے کی ضرورت تھی, ہمیں انوائرمنٹ کی ضرورت تھی, ہمیں گرمی کو کم کرنے کے انوائرمنٹ کے لیے صرف شجرکاری کی ضرورت تھی. لیکن آپ نے دیکھا کہ ہم نے اس وقت بھی دیکھا کہ ہیٹ اسٹروک میں ضرورت جب ہم نے دیکھا کہ شجرکاری کی ہے, تو میں سوال کرتا ہوں اپنے ZA ڈیجیٹل کی جانب سے اور زید بھائی کی جانب سے, میں آڈینس سے ہی یہ سوال پوچھتا ہوں کہ جب بھی آپ کسی آفس میں جاتے ہیں, جب بھی آپ کسی بینک میں جاتے ہیں, جب بھی آپ کہیں جاتے ہیں, تو آپ اپنی گاڑی کھڑی کرنے کے لیے دھوپ میں سایہ ڈھونڈتے ہیں. تو میرا آپ سے سوال ہے, جب آپ نے زندگی میں کوئی درخت لگایا ہی نہیں ہے تو سایہ کیوں ڈھونڈ رہے ہیں؟ جب آپ نے کچھ لگایا ہی نہیں ہے تو سایہ کیوں ڈھونڈ رہے ہیں؟ اس لیے تو کہا جاتا ہے کہ اپنے حصے کا بیج بوئے جائے, جب وہ درخت بنے گا تو وہ آپ کو ہی فائدہ دے گا. جبکہ زید دیکھنے میں یہ گیا کہ کراچی شہر میں اسپیشلی شجرکاری کے خلاف مہم چلائی گئی ہے. اللہ, درخت کاٹے گئے ہیں, پلانٹیشن کے خلاف کیا گیا, تو اس بہت ساری بسوں کے لیے روٹ بنانے کے لیے درخت کیوں رہے, آپ تو لگا ہوا کاٹ رہے ہیں, آپ تو لگا ہوا کاٹ رہے ہیں, آپ دھول کاٹ رہے ہیں, جب آپ نے لگایا ہی نہیں والوں کو تو ویسے بھی مارنا چاہتے ہیں, درخت کاٹ کے ایسی ڈی ہائیڈریٹ کر ہیٹ اسٹروک ہوگا, اس میں لوگ جہاں بھاگ ہوں گے. اور جس طرح سے بتایا تھا انہوں نے 2015 میں کیا ہیٹ اسٹروک آیا تھا, آپ نے دیکھا. اس کے بعد ابھی چلے ہیں نیکسٹ ایئر, ابھی پیچھے چلے ہیں, کرونا آیا تھا, سب نے دیکھا کرونا آیا تھا. اس کرونا میں کس چیز کی ضرورت تھی؟ سلنڈر کی. ہر بندہ سلنڈر ڈھونڈتا پھر رہا تھا. اس سلنڈر میں تھا کیا؟ اس سلنڈر میں آکسیجن تھی, اور کیا تھا؟ تو جب قدرت فری میں آپ کو آکسیجن دے رہی ہے, وہ آپ کو قبول نہیں ہے. آپ پیسے پیڈ کر کے پیمنٹ کر کے آکسیجن خریدنا چاہتے ہیں, فری کی آکسیجن نہیں چاہتے. تو اس کے لیے لازمی ہے نا آپ کو شجرکاری کرنی پڑے گی, شجرکاری پر کام کرنا پڑے گا, انوائرمنٹ پر کام. ہمارے پاس دیکھیں نا, یہاں پر جتنی فیکٹری انڈسٹریل ایریا ہیں, ان کی پولوشن دیکھیں آپ کیا ہے اس ٹائم, کیا حالت ہے پولوشن کا. تو ماحول کے لیے جتنی یہاں ٹریفک ہے, کراچی انٹرنیشنل سٹی ہے, اس میں ٹریفک کا ازدحام ہے, تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ لوگ کہتے ہیں کہ میں نے ایک جگہ پڑھا تھا, جب میں پڑھ رہا تھا مجھے حیرت ہوئی تھی, تو انہوں نے کہا کہ لاہور اور کراچی دو یہ ایسے شہر ہیں کہ وہاں بندہ اگر 2 دن گزار لے تو اس کی حالت ایسی ہو جاتی ہے جیسے اس نے 2 سگریٹ کے پیکٹ پی لیے, ایسی ہو جاتی ہے. مطلب اتنا دھواں کہ وہ 2 سگریٹ کے پیکٹ پی لیے, یہ حالت ہو جاتی ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا ہمیں یہ بتائیں. سب سے سوال یہ ہے کہ اس کے لیے صرف شجرکاری کرنی پڑے گی, شجرکاری کے علاوہ کوئی اور حل آپ کے پاس ہے نہیں. کیا بات ہے کہ آپ نے ناظرین ZA ڈیجیٹل کے پیجز سے آپ اس ٹائم لائیو سماعت کر رہے ہیں, مفتی صاحب سے بھی آپ اپنے سوالات کر سکتے ہیں. شجرکاری مہم کے حوالے سے علی محمد صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جو کہ اتنی خوبصورت اور اچھی باتیں بتا رہے ہیں کہ درخت لگانا ہماری زندگیوں میں کیوں ضروری ہے. آپ ان سے بھی سوالات کا سلسلہ جاری و ساری رکھ سکتے ہیں. تو علی بھائی یہ بتائیں کہ ابھی آل اوور کراچی میں ہی آپ نے کام کیا یا کراچی سے باہر نکل کے بھی آپ نے اور شہروں میں اپنی مہم کا آغاز کیا ہے؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. پہلے تو میں سب سے زیادہ اسی بات پہ سب لوگوں کے تقریباً یہ کہنے کے خلاف ہی ہوں کہ جب وہ یہ بولتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ڈیزگنیشن ہے پورے پاکستان کا ہے, پورے 4 صوبوں کا ہے, یا ہمارے پاس پورے سندھ کا ہے, تو میں ان سے یہی سوال کرتا ہوں کہ کیا کراچی میں مکمل کام کر لیا آپ نے؟ جو آپ باہر دیکھیں, کیا آپ اس کے بعد آپ سندھ میں یا پنجاب میں یا بلوچستان میں جائیں, کیا کراچی میں ہو گیا؟ نہیں, ایسا نہیں ہوا. تو ہم لوگ جب کراچی ہی نہیں سنبھال سکتے, کراچی میں ہی کام نہیں کر سکتے, اتنا بڑا الحمدللہ ہمیں شہر اللہ پاک نے عطا کیا ہے, تو یہیں ہم تو بھاگ بھاگ کے یہیں تھک جاتے ہیں, تو باہر تو دور کی بات ہے. لیکن الحمدللہ یہاں پر ہم نے اربن فوریسٹ بنائے, الحمدللہ ہم نے یہاں پر ایک تھیم لائے کہ وضو کا پانی یوٹیلائز کیا, مسجدوں کا ویسٹ پانی وضو کا ہم نے یوٹیلائز کیا. مجھ سے ایک جگہ ایک سوال پوچھا گیا تھا کہ آپ جو اتنا شجرکاری پر بات کرتے ہیں تو یہ بتائیں یہاں تو پینے کے لیے پانی نہیں ہے, یہاں تو پینے کے لیے پانی نہیں ہے, پودوں کو کہاں سے ڈالیں گے؟ سوال خوب لے آتے ہیں, ایک سوال لوگ لاتے ہیں چھانٹ کے, مطلب نکالتے ہیں, چوائس کرتے ہیں, ان کے اندر ایک چوائس ہوتی ہے نا, سوچتے ہیں اس کا جواب نہیں ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ ایک سوال یہ ہے کہ آپ اتنا جو اس کی تشہیر کرتے ہیں تو آپ یہ بتائیں کہ ہمارا تو پینے کے پانی نہیں ہے, تو پودوں کے لیے پانی کہاں سے لائیں؟ تو میں نے بولا بہت اچھی بات کی ہے. میں نے کہا آپ مجھے ایک بات کا جواب دیں, آپ کے گھر میں آپ کے خاندان میں کوئی ایک شخص بھی ایسا دکھا دیں جو پیاس سے مر گیا ہو, کوئی ایک شخص دکھا دیں. پورے کراچی میں, پورے پاکستان میں پرنٹ میڈیا, الیکٹرانک میڈیا کوئی ایک خبر لے آئے کہ بھائی ایک بچہ یا ایک شخص یہ پیاس سے مر گیا, پانی نہیں تھا, ایسا کوئی نہیں ہے. آکسیجن سے مر گیا ہوگا, پانی سے کوئی نہیں مرا. اچھا, جب پانی سے نہیں مرا تو اس کا مقصد یہ کہ آپ اپنی فیملی کے لیے, آپ اپنے لیے یقیناً پانی خریدتے ہیں, ٹھیک ہے, نہیں آتا نلکوں میں, نہیں آتا نلکوں میں, ٹھیک ہے, یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ نلکوں میں نہیں آتا, یہ ہماری ایک بدقسمتی ہے کہ نلکوں میں نہیں آتا. لیکن یہ بھی ایک سازش ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بھی ایک مافیا ہے, پوری ایک ڈیبیٹ ہے, پورا پروگرام ہے. تو کہنے کا بات یہ ہے کہ کھل کر بولتے ہیں آج, اور انہوں نے رمضان اسٹارٹ ہونے سے پہلے انہوں نے قسم کھائی تھی رمضان ٹرانسمیشن میں بولوں گی تو میں دل سے بولوں گی, سچ بولوں گی, یقین کریں یہ کچھ نہیں بولوں گی.
सुनना चाहते हैं तो आप ZD डिजिटल नेटवर्क के पेज है, इसी तरह से देखते रहें, कोई हिलेगा नहीं। हाँ जी, तो इस सवाल का जवाब ये था कि मैंने कहा आपके खानदान में कोई प्यास से मरा, कोई न्यूज़ है, बोला नहीं है। तो मैंने कहा इसका मकसद ये है कि ठीक है आप लोग पानी खरीदते हैं, अपनी फैमिली के लिए खरीदते हैं, तो यही सोच कर के ये पौधे भी आपकी फैमिली है, इसको आप अपनी फैमिली का हिस्सा बना लें, तो आप इसमें पानी इनके लिए, मैं कहता हूँ नहीं खरीदें, उनके लिए कोई टैंकर नहीं डलवाएं, नहीं खरीदें। आप जब एक गिलास पानी लेते हैं, उसको पीते हैं, उसमें कुछ बच जाता है, वो आप वेस्ट करते हैं, फेंकते हैं, छोटे बच्चे पीते हैं, वो बच जाता है, तो आप वो पानी अपने गमले में डाल दें, वो पानी अपनी क्यारी में डाल दें, वेस्ट पानी डाल दें, खरीदें नहीं, वेस्ट डाल दें। आप अपने घर में वजू का पानी यूटिलाइज कर लें, आप वजू करें, वो साफ पानी है बिल्कुल, वो वजू का पानी आप यूटिलाइज कर लें, ये करें। अपने बच्चों को ये सिखाएं। देखिए ना, हर माएँ अपने बच्चों को स्कूल जाते हुए बैग में एक बोतल रख के भेजती है, लगती है ना, उसमें कुछ ना कुछ पानी बच के आया था, खाली आया था, एसी का पानी कैसे डाल सकते हैं? उनको सिखाए, ठीक है ना। एसी का पानी वेस्ट एसी का पानी यूज हो सकता है, हो सकता है, उनको भी होता है, कई पानी यूज कर सकते हैं। जहाँ जहाँ जो पानी आपको अवेलेबल है, वो पानी आप शजरकारी में यूज कर सकते हैं। ये बात मतलब लोग बताते नहीं है। ये बोरिंग का जो पानी होता है, बोरिंग का पानी अगर कड़वा है, अगर ज्यादा खारी है, तो वो पौधे को जला देता है, इसके लिए मीठा पानी दरकार है। हमारे कराची में तो ज्यादातर बोरिंग का पानी, इसीलिए मैं लोगों को बताता हूँ कि कराची के लिए उसके वैसे भी फायदे हैं। अब देखें ना, आप अपनी गाड़ी में मिनरल वाटर लेके रख लेते हैं, रास्ते में अक्सर लोग लेके रख लेते हैं, उसके बाद वो वेस्ट हो जाता है तो फेंक देते हैं, फेंक ही नहीं, रास्ते में ही किसी क्यारी में, किसी गमले में वो पानी डाल दें, क्या बात तो फिर आपको उसका देखें ना, सवाब का सवाब। हम लोग ईमानदारी से देखें तो हम लोग खुदा की मखलूक की खिदमत भी कर रहे हैं, मदद भी कर रहे हैं, और अपने मजहब पर, अपने दीन पर भी अमल कर रहे हैं, और ये सुन्नत नबवी है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बात है कि वो आपको भी हवा और ऑक्सीजन फराहम कर ही रहा है। अली भाई का सिलसिला कायम दायम रहेगा। हमारे साथ मुफ्ती साहब से भी कुछ सवालत करने, कबल इसके कि हम इन दोनों हजरात से सवालत का सिलसिला जारी रखें। आप जिस तरह से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसी तरह से जुड़े रहें, क्योंकि हम अपने सेगमेंट की जानिब बढ़ रहे हैं, जो कि हमारी हर ट्रांसमिशन की खूबसूरती ये है कि हम हम्द और सना और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान मुबारक में कलाम भी सुना करते हैं हमारे नात हज़रात से। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद नौमान आदिल काजी साहब। नौमान भाई, कौन सा कलाम सुना रहे हैं? कलाम आज जो पेश करना है वो भी आका करीम की बारगाह में इंतहाई मकबूल है। शेख सादी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपकी रुबायात बलगल्लाह बिकमाली कशफत जाब जमाली, उसके साथ चंद अशार पेश करूँगा और छोटा सा वाक़या सुनाना चाहूँगा कि आपने जब ये रुबाई लिखी ना तो आप रुक गए यहाँ पे, अब आपको मिसरा समझ नहीं आ रहा था, अच्छा। आप सो गए, नबी पाक का दीदार नसीब हुआ, आपने फरमाया सादी कहो सल्लु अलैहि वाली। तो ये जुमला जो है सल्लु अलैहि वाली, ये मेरे आका का दिया हुआ है, माशाअल्लाह, ठीक है। तो इसलिए ये जब भी हम कहीं पढ़ते हैं तो सबको कहते हैं कि लाजमी इसको पढ़ा करें, और ये मकबूल तरीन है। और इसका इस कलाम का जिस सवाब मैं करना चाहूँगा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपकी बारगाह में, क्योंकि आज आपका यौम विसाल भी है, और मुफ्ती साहब से भी गुजारिश करूँगा कि आपके जो नबी पाक के साथ आप पहली उनकी ज़ौजा मोहतरमा थी, और जो उन्होंने दीन की खिदमत की है, और पहली ख़वातीनों में से पहली ख़वातीन है, पहली खातून है जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। माशाअल्लाह, तो क्या बात उनकी शान भी मुफ्ती साहब से सुनिए, मुझे सवालात करने हैं, सवाल कलाम पेश कर रहा हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
से जा अपना बना लिया, जिसे चाह कर पे बोला लिया, जिसे चाह अपना बना लिया, जिसे चाह अपना बना लिया। ये बड़े नसीब, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। सल्लो अलैहि व आलिही, सल्लो अलैहि व आलिही। और मैं बुरों से बुरा सही, मगर उनसे है मेरा वास्ता। मैं बुरों से लाख बुरा सही, मगर उनसे है मेरा वास्ता, मगर उनसे है मेरा वास्ता। मेरी लाज रखना मेरे खुदा, ये तेरे हबीब की बात है। सल्लो अलैहि व आलिही, सल्लो अलैहि व आलिही। और मैं था क्या तेरे नाम पे जा फिदा, न बसे के जा तो जहाँ फिदा, न बसे के जा तो जहाँ फिदा। दो जहाँ से भी नहीं जी भरा, जहाँ से भी नहीं जी भरा। सल्लु अलैहि व आलिही, तो इसी को इसमें शेर इस कलाम में मैं शेर पढ़ता हूँ। वो है कि वो खुदा नहीं, खुदा नहीं, वो मगर खुदा से जुदा नहीं, वो खुदा नहीं, खुदा नहीं, वो मगर खुदा से जुदा नहीं, वो मगर खुदा से जुदा नहीं। वो है क्या मगर वो है क्या नहीं, ये मुहिब हबीब की बात। अहले दुवल रजा पड़ी इस बला में मेरी बला, करूं मद है अहले दुवल रजा, रजा रजा पड़े
جزاک اللہ, کیا بات ہے, بہت خوبصورت کلام جناب شیخ سعدی رحمۃ اللہ عالمین کا کی شان میں جو انہوں نے لکھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں شیخ سعدی صاحب نے, تو ان کا کلام پیش کر رہے تھے بہت خوبصورت انداز میں. نعمان قادری بھائی بہت شکریہ آپ کا نعت مبارکہ پیش کرنے کے لیے. ناظرین, کیونکہ آج سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کا دن ہے اور یوم وصال بھی ہے, تو میں چاہوں گا ہمارے مفتی صاحب مفتی محمد نعمان خان صاحب موجود ہیں, تو مفتی صاحب کچھ سیدہ پاک کی شان میں نظر ثانی فرمائیں کہ ان کا کیا, ان کی ہماری امت مسلمہ کی زندگی میں رول تھا. بالکل بہت ضروری ہے اس بارے میں جاننا کہ آج 10 رمضان المبارک ہے, اور یہ جو مختلف ایام ہوا کرتے ہیں ہمیں ینگ جنریشن کے سامنے ضرور ڈسکس کرنا چاہیے تاکہ ہمارے یوتھ کو ہماری ہسٹری کا پتہ ہو. بالکل ایسا ہی, ہمیں صرف چند ایونٹ کا ہی پتہ ہے جو ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں, ہمیں اپنی اسلامک اسٹڈیز کا بھی پتہ ہونا چاہیے. اور رمضان المبارک خود بہت سارے ایونٹ لے کے آیا ہوا ہے. اس کے اندر فتح مکہ بھی ہے, حضرت عائشہ کا دن بھی ہے, حضرت بی بی فاطمہ کا دن بھی ہے, حضرت خدیجۃ الکبریٰ کا بھی ہے, بدر بھی اس کے اندر ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ڈسکس ہونی چاہیے ٹائمنگ کے حوالے سے. آج جو کہ دن ہے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا, ام المومنین, ان کا یوم وصال 10 رمضان المبارک اور 10th ایئر آف پروفٹ ہوڈ, یعنی لائف ان مکہ کے اندر ان کا وصال ہوا. اور ان کی سیرت طیبہ طاہرہ اتنی عظیم کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بیان کرتے ہیں کہ خدیجہ نے اس وقت مجھ پر ایمان لے کر آئی جب لوگوں نے مجھے جھٹلا دیا. خدیجہ کے مال نے میری اس وقت مدد کی جب میرے پاس مال نہیں تھا. خدیجہ اس وقت میری سپورٹ بنی جب لوگوں نے مجھ سے اپنی سپورٹ ہٹا لی تھی. تو اتنا بڑا مقام اما سیدۃ النساء خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا. اور پروردگار نے پوری سورت ایک سورۃ ضحیٰ کے نام سے کلام پاک میں رکھی ہے, اسی زینت کی وجہ سے تو رکھی ہے. وجدہ کا ضالا فہدا, کہ ہم نے آپ کو اپنی محبت میں خود رفتہ پایا تو راہ دکھائی. یہ حضور سے ڈسکشن چل رہی ہے. وجدہ کا عائلا فاغنا, جب آپ کو مال کی کمی تھی تو ہم نے غنی کر دیا اس کے مال سے, بی بی خدیجہ کے مال سے. تو دیکھیں ایک ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ پروردگار اس صورت کے اندر پورے پروسیس کو ایکسپلین کر رہے ہیں. اور یہ صورت ہے کیا ہے, ڈسکشن بٹوین گاڈ اینڈ پروفٹ محمد. اللہ پاک اپنے پیارے کو کس طریقے سے کنسول کر رہا ہے کہ یہ نہیں تھا, دیکھو میں نے یہ دیا, شیلٹر نہیں تھا میں نے یہ دیا, کیونکہ میں نے تمہیں بھیجا اس لیے تھا کہ میرے دین کی ترویج و اشاعت کرو. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, آگے بتایا فَلَا تَنْهَرْ محمد سعادہ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, کہ اگر کوئی یتیم تمہارے پاس آئے تو اس کو دھتکار نہیں. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, کوئی مانگنے والا ہے تو اس کو جھڑکنا نہیں. جب یہ ساری بات کنکلوڈ ہو گئی تو لاسٹ ورس میں کیا کیا, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اتنی ساری باتیں ہم نے بیان کی نا, اب لوگوں کے آگے ہماری ایک ایک نعمت کا چرچا کریں. کیا قرآن کا کانسیپٹ, کیا طریقہ, کیا اسلوب. یہ دیکھیں یہ قرآن کتنی عظیم کتاب. اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ, ان کا بڑا پارٹ رہا ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی لائف کے اس وقت انہوں نے ساتھ دیا جب سب سے مشکل لائف پروفٹ کی تھی, کیونکہ مکہ کے اندر جب اسلام کی پریچنگ ہو رہی تھی تو مکہ کے لوگ آپ کے جانی دشمن بن چکے تھے. اس وقت حضور کے 2 گریٹ سپورٹر تھے, گھر کے اندر خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور گھر کے باہر حضرت ابو طالب. اور یہ دونوں پلر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے, ان دونوں کا جو انتقال ہوا وہ 10th ایئر آف پروفٹ ہوڈ کے اندر ہوا. تو ایک طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس ایئر کو ایئر آف گریف, ایئر آف سورو کے نام سے کہا کہ یہ میری زندگی کا سب سے غم کا سال ہے, کہ جن کی سپورٹ مجھے خاص ملی ہوئی تھی اور میں پروردگار کے دین کی ترویج و اشاعت کر رہا تھا, آج وہ درخت مجھ سے دور ہو گئے, وہ سایہ دار درخت مجھ سے دور ہو گئے. تو خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے بطن مبارک سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری اولاد مبارک, اور صرف ایک بیٹے حضرت ابراہیم جو حضرت ماریہ کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن مبارک, اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے آج کی لیڈی کو سکھایا. اگر آج ہم رول ماڈل وومن کے لیے کہیں نا کہ کون رول ماڈل ہونا چاہیے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ امہات المومنین کی سیرت کی طرف نظر کریں کہ کس طریقے سے وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ہسبینڈ تھے, کس طریقے سے انہیں سپورٹ کرتی تھی, ٹریننگ کس طریقے سے, جب کوئی پرابلم ہو تو کنسول کس طریقے سے کرتی تھی, وہ کسی ٹینشن یا پرابلم ہے تو اس کو دور کریں. فرسٹ ریولیشن کا ایونٹ ہی دیکھ لیں, جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ پہلی ریولیشن ہے غار ہرا کے اندر, تو آپ جب وہاں سے واپس اپنے گھر تشریف لے کر آئے تو ان کو کنسول کس نے کیا, ان کو موٹیویٹ کس نے کیا, ان کو کس اس بات کی طرف کون راغب کرتا رہا, حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی. اور یہی رول آج کی لیڈی کا ہونا چاہیے, اپنے گھر کو آباد رکھنا ہے تو ہسبینڈ کا خیال رکھیں, وہ کس طریقے سے کام کرنا ہے, امہات المومنین کی سیرت. امہات المومنین کی سیرت ایک زندہ مثال ہے اور مشعل راہ ہے تمام خواتین کے لیے. آج جو
خواتین معاشرے میں کام کر رہی ہیں، جس طرح سے وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر باہر اس معاشرے میں خدمات انجام دے رہی ہیں، تو اماں ختیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہترین مثال ہے تمام امت مسلمہ کے لیے۔ ناظرین، مفتی صاحب سے اتنی انفارمیٹیو اور اتنی مزے کی باتیں ہمیں سننے کو مل رہی تھی، دل نہیں چاہ رہا تھا کہ ہم بات کا اختتام کر سکیں، لیکن وقت افطار کا ٹائم ہو چکا ہے۔ علی محمد صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے۔ علی بھائی، آپ کا آنے کا بہت شکر گزار ہیں کہ آپ اس افطار نشریات کا حصہ بنے اور ہمیں رونق بخشی، عزت دی۔ میں چاہوں گا آپ کی طرف سے بھی کوئی ایک لاسٹ میسج پیغام چلے جائے ہمارے دیکھنے والے۔ ٹھیک ہے، 3 پیغام ایسے ہیں کہ جو میں 2 پیغام شجرکاری سے ہٹ کر دینا چاہتے ہیں اور ایک شجرکاری کے لیے۔ ٹھیک ہے، 3 پیغام ایسے ہیں۔ سب سے پہلے کہ کام ہمیشہ وہ کریں کہ لوگوں کے دل میں اتر جائیں، کام وہ نہ کریں کہ لوگوں کے دل سے اتر جائیں۔ دوسری بات، میرا جو پیغام ہے لوگوں کو وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی نیکی کریں، جب بھی آپ کوئی نیک کام کریں، جب بھی آپ کوئی عبادت کریں، اچھا کام کریں، تو اس کی قبولیت کی دعا کریں، یا اللہ پاک اس کو قبول فرما لے۔ یقین کریں کہ اگر اللہ نے آپ کا کام کو قبول کر لیا تو مقبولیت تو آپ کے دروازے کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑی ہو جائے گی، آپ کو مقبولیت کی ضرورت نہیں پڑے گی، فیمس ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ صرف قبولیت کی دعا کر لیں گے اللہ قبول فرما لے، مقبولیت کے پیچھے نہیں بھاگیں۔ اور ایک شجرکاری کے لیے میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں، ہم اپنے بچوں کو یا ہمارے بڑے ہم کو یا رشتہ داروں کو ہم کہتے ہیں کہ فلانا بندہ مر گیا، اس کی اموات ہو گئی، تو جا اس کی قبر پہ جا کے ایک پودا لگایا ہو۔ بھائی کیوں لگا دیں قبر پہ جا کے پودا؟ کیوں لگائیں جا کے؟ کہ وہ جب تک گرین رہے گا تو قبر پہ عذاب قبر نازل نہیں ہوتا، اور جب تک وہ تسبیح پڑے گا تو اندر جو قبر میں اگر وہ نیک صالح روح ہے، وہ گنہگار بھی نہیں ہے، نیک صالح، تو اس کے درجات بلند ہوتے رہیں گے، اس کے درجات کی بلند ہوتے رہیں گے جب تک وہ شجر پڑتا رہے گا۔ تو میرا سوال پھر ایک دفعہ آپ سے یہی ہے، تمام دیکھنے والے ویورز سے پھر میں مسکراتے ہوئے سوال اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ اس کو طنز یا آؤٹنگ میں نہ لے جائیں، تو مسکراتے ہوئے سوال یہ ہے کہ آپ مرنے کا انتظار کیوں کرتے ہو کہ مرنے کے بعد قبر پہ لگے؟ آپ اپنی زندگی میں کیوں نہیں لگاتے وہ پودا؟ مرنے کا انتظار کیوں ہے؟ تو یہ ہمارے نبی کی سنت، یہ ہمارے صحاباؤں کی سنت، یہ تبع تابعین کی سنت۔ تو پھر جب ہمارے اولاد نے یہ کام کیا تو میں اس پہ زیڈ ڈیجیٹل کی جانب سے یہ پیغام، آخری پیغام آپ کو دینا چاہ رہا ہوں کیونکہ افطار ہونے والا ہے، تو آخری پیغام ہے وہ یہ ہے کہ آؤ اپنے آباء و اجداد کی روایت کو دہرائیں ہم۔ کیا بات ہے، کیا آؤ اپنے آباء و اجداد کی روایت کو دہرائیں ہم، آؤ مل کر اپنے حصے کا ایک شجر لگائیں اور میرے بچوں پہ دھوپ نہ آنے پائے یا رب، میرے بچوں پہ دھوپ نہ آنے پائے یا رب، آؤ مل کے شجرکاری کا ایک باغ سجائیں، آؤ شجرکاری کا ایک باغ سجائیں ہم۔ کتنی اچھی بات کہی، پیاری، کیا بھائی کتنی پیاری بات کہی ہے بھائی، بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ علی محمد صدیقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ نعمان بھی آپ کا آنے کا بہت شکریہ، خاص طور پہ مفتی محمد نعمان خان صاحب آپ کا آنے کا بہت شکریہ۔ ناظرین، وقت افطار کا ٹائم بہت قریب آ چکا ہے اور بہت کچھ ایسی چیزیں آپ کے سامنے مزید ہم لے کر پیش کریں گے جو کہ کل صبح سحری میں ہوں گے اور عشرہ مغفرت کا آغاز ہو چکا ہوگا، تو انشاءاللہ بہت ساری کاوشیں پیش کریں گے، مزے کی گفتگو کا سلسلہ بھی جاری رہے گا، اور اسی طرح سے سماعت کرتے رہیے گا۔ اور جتنی ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو آج ہماری کاوشیں پسند آئی ہیں وہ لائک، کامنٹس اور سبسکرائب اور خاص طور پہ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ تو ناظرین، اس خیال، اس اظہار کے ساتھ اپنے میزبان زید اختر اور رضا اصفہانی کو اجازت دیجیے، اس اپنے پن کے ساتھ کہ اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے سحر میں۔ اللہ حافظ و نگہباں۔ اللہ حافظ۔